बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल कायम मकाम जस्टिस मंसूर शाह ने बहुत बड़ा बयान दिया है। ख़ासकर जो मुबारक सानी केस है उसके हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, काजी फैज़ ईसा का जो फैसला था उसके मुतल्लिक उसने बहुत लंबी चौड़ी बातें की हैं। उसने जो सख्त बयान दिए हैं उस बयान को देख के पाकिस्तान में मजहबी तबका खासकर तहरीक लबैक में बहुत ज़्यादा गुस्सा पाया जाता है और यानी कि हालात अगर देखे जाएं तो कशीदगी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन मैं ये समझता हूं कि जस्टिस मंसूर शाह का जो पैगाम था वो तहरीक लबैक के लिए नहीं था, वो हुकूमत के लिए था, वक्त की हुकूमत के लिए था। क्या हुकूमत और तहरीक लबैक इस मसले को सीरियस ले रहे हैं? क्योंकि मंसूर शाह ने जो कहा है कि अकलियतों के हकूक के हवाले से उसने जो बात की है वो तो एक अलग मैटर है, उसके ऊपर एक लंबी बहस है कि कादियानी अकलियत हैं या नहीं है, छोड़ो। लेकिन उसकी जो असल बात है कि जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है उसके ऊपर अमल दरामद होकर रहेगा, यानी कि हो भी नहीं सकता है कि उसके ऊपर अमल दरामद ना हो। अब इस बयान से ये वाज़ेह नजर आ रहा है कि जस्टिस मंसूर अली शाह को ये महसूस हुआ कि हो सकता है कि जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, इसके ऊपर शायद अमल दरामद ना हो। इसलिए उसने बयान दिया है कि इसके ऊपर अमल दरामद बहुत जरूरी है। दूसरा, उसने कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है उसको गलत कहना या ठीक कहना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को ही हक है, कोई और उसके ऊपर बात नहीं कर सकता। अब नाज़रीन, ये थोड़ा एक बड़ा एक गहरा मसला है, आप समझना। जो जस्टिस मंसूर शाह था ना, उसका जो पैगाम था या उस जो वार्निंग दे रहा था या उसके जो सख्त अल्फाज थे वो मेरे ख्याल है तहरीक लबैक के लिए नहीं थे, वो हुकूमत के लिए थे। और हुकूमत शायद ये सोच रही है कि इसके ऊपर कुछ यानी कि नजरसानी की जाए। वो इस तरह कि तहरीक लबैक प्रेशर डाल रही है हुकूमत के ऊपर कि जो काजी फैज ईसा का फैसला है, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, उसको वापस किया जाए। अब ऐसा तो हो नहीं सकता है कि चीफ जस्टिस या सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई बंदूक रख कर कि भाई अपना फैसला वापस लो, ऐसा तो होता नहीं है। उसका एक तरीकाकार होता है, एक आईनी तरीके से उसको वापस लेना पड़ता है। अब चीफ जस्टिस का जो फैसला है, जो सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है मुबारक सानी के हवाले से, उसको वापस लेना या उसको कलअदम करार देना या उस फैसले को गलत करार देना का जो कानूनी रास्ता है या वो सिर्फ है पार्लियामेंट के पास। यानी कि पार्लियामेंट में कोई ऐसी कानून साजी की जाए कि सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले को कलअदम करार दिया जाए। यह है कानूनी तरीका। मिसाल के तौर पर कि जिस तरह नवाज शरीफ, जहांगीर तरीन को सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि ये ताहयात नाअहल है, यानी पूरी जिंदगी ये नाअहल है, लेकिन पार्लियामेंट में कानून साजी करके उस ताहयात को 5 साल में तब्दील कर दिया गया। यानी कि अब आज अगर सुप्रीम कोर्ट किसी शख्स को ताहयात नाअहल करती है तो उससे मुराद होगा कि 5 साल के लिए। अब इस काजी फैज ईसा का जो फैसला है, इसको कलअदम करार देना या इसको वापस करना या इसके ऊपर नजरसानी करने का जो तरीकाकार है वो है पार्लियामेंट के पास। अब हुकूमत, जो तहरीक लबैक का जो मजहबी तबका है, वो प्रेशर डाल रहे हैं हुकूमत के ऊपर कि भाई आप काजी फैज ईसा के खिलाफ रेफरेंस लेके आओ, इसके खिलाफ कार्रवाई करो, इसका जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का फैसला, इस फैसले को हम नहीं मानते। अब आप लोगों को मालूम है कि जब पार्लियामेंट में हर सियासी जमात के मेंबर ने खुल के आवाज उठाई, यानी कि इस काजी फैज ईसा के फैसले के ऊपर तहरीक लबैक के अलावा, मजहबी तबके के अलावा पाकिस्तान के हर तबके ने खुल के आवाज उठाई है कि ये जो काजी फैज ईसा का फैसला है ये गलत है, ये ठीक नहीं है, खासकर 42 जो पैराग्राफ है। अब पार्लियामेंट में जब किया तो एजाज सादिक ने, हुकूमत ने क्या किया कि एक कैमा कमेटी बना ली, उसका अजलास बुला लिया। अच्छा, 2-3 दिन उसका अजलास हुआ। हालांकि पहले स्पीकर एजाज सादिक ने कहा था कि जब तक किसी फैसले तक नहीं पहुंच जाते तो ये अजलास जारी रहेगा, लेकिन कुछ दिन पहले उस अजलास को गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दिया गया। यानी कि इससे ये ज़ाहिर होता था कि जो हुकूमत है वो गैर संजीदा है, इस मसले का हल नहीं निकालना चाहती। लेकिन कल से मैं देख रहा हूं कि 15 अगस्त को दोबारा उस कैमा कमेटी का अजलास बुला लिया गया है। यानी इस मसले को हुकूमत बड़ी संजीदगी से देख रही है, क्योंकि यहां मद्दे मुकाबिल सिर्फ तहरीक लबैक नहीं है, यानी कि
پورا پاکستان ایک سائیڈ میں کھڑا ہے. اب یہ جسٹس منصور شاہ کا جو پیغام تھا یہ حکومت کے لیے تھا کہ بھائی آپ حکومت کا کام ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد کرنا. ٹھیک اسی طرح جس طرح ثاقب نثار نے فیصلہ دیا تھا آسیہ مولونہ کے حق میں تو عمران خان کھل کے آ گئے تھے اور تحریک لبیک والوں کو گرفتار کیا تھا, ان کو جیل میں ڈالا تھا, یعنی کہ عمل درآمد کرانے کے لیے کہ جو آسیہ مولونہ ہے وہ بری ہے اور اس کو ملک سے باہر بھیجا تھا. اسی طرح یہ جو چیف جسٹس ہے یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی حکومت کا کام ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرنا, اگر اس کے خلاف کوئی آواز اٹھاتا ہے تو اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی غلطی کر رہی ہے حکومت. چھوڑو چیف جسٹس کو, چھوڑو منصور شاہ کو, عدالت کو چھوڑو, کیونکہ انہوں نے تو اپنے سپریم کورٹ کی عزت کو بھی بحال رکھنا ہے نا. منجی کی بہنیں ہوتی ہیں, چیف جسٹس کا فیصلہ ہے تو اس نے تو اس کو سپورٹ کرنا ہی کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. اب فیصلہ کرنا ہے حکومت کا کہ جو اپنے وہ نواز شریف کو اپنے سیاسی فائدے کے لیے تو وہ قانون سازی کر کے سپریم کورٹ کے فیصلے کو تبدیل کر سکتے ہیں. لیکن جب بات آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت کی, ناموس کی, ختم نبوت کی, تو اس سے وہ کتنے سنجیدہ ہیں یہ تو وقت بتائے گا. اب دوسری جو اصل بات کرتے ہیں کہ اس نے جو بنیاد بنایا کہ یہ جسٹس منصور شاہ نے کہ اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے اس نے قرآن پاک کا حوالہ دیا, اس نے احادیث شریف کا حوالہ دیا. بڑی بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ جب اقلیتوں کے حقوق کی بات آتی ہے تو ہمارے جتنے لبرل ہیں جن کو سورت فاتحہ نہیں پڑھنی آتی تو وہ اقلیتوں کو اپنا یعنی کہ وہ جو دفاع کرتے ہیں قادیانیوں کا اس کو صحیح ثابت کرنے کے لیے قرآن اور حدیث کی دلیل بار بار دیتے ہیں کہ دیکھو جی ہمارا اسلام اقلیتوں کے بارے میں یہ کہتا ہے, ہمارا اسلام اقلیتوں کے بارے میں یہ کہتا ہے. لیکن پاکستان میں اور جتنے بھی غیر شرعی کام ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں کہ یار اسلام کی مثال مت دو. یہ دین کے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس میں یعنی کہ دینی معاملات کو قرآن کی دلیل مت دو, حدیث کی دلیل مت دو, آپ آئین کی دلیل دو. یعنی کہ ان کی منافقت یہ سامنے کھل کے آ رہی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس اقلیتی برادری کو بنیاد بنا کر, حالانکہ یہاں مسئلہ اقلیتوں کا نہیں ہے, میں نے آج تک پاکستان میں میری اتنی ایج ہو گئی ہے میں نے نہیں دیکھا ہے کہ پاکستان میں کوئی بڑے لیول پہ کوئی اقلیتوں کی تحریک چلی ہو, کوئی خون خرابہ ہوا ہو کہ بھئی اقلیتوں کو پاکستان میں حقوق نہیں ہے. ہاں انڈیویجول واقع ہو جاتے ہیں, ذاتی طور پر جو ان کی کچھ واقعات ایسے ہو جاتے ہیں جس کو اقلیت سے جوڑ دیا جاتا ہے. تو جو اصل میں اقلیتی برادری ہے وہ تحریک لبیک کے ساتھ کھڑی ہے. 2 دن پہلے کراچی میں اقلیتی برادری نے تحریک لبیک کے پلیٹ فارم کے اوپر آ کے کہا ہے کہ ہم کو بھی پورے حقوق پاکستان میں مل رہے ہیں, ہمارے پاس پاسپورٹ ہے, ہمارے پاس لائسنس ہے, ہم نوکریاں کر رہے ہیں, سب حقوق ہم کو مل رہے ہیں. اور وہ کس پلیٹ فارم پہ کہہ رہے ہیں جس کو اقلیتوں کا دشمن قرار دیا جاتا ہے, یعنی کہ تحریک لبیک. آج سے کچھ دن پہلے جب درباری ملا کو حکومت بلا لیتی ہے تو بچہ سمجھتا ہے کہ یہ درباری ملا ہیں, یہ ہڈی کے اوپر بکنے والے ہیں, یہ لالچی لوگ ہیں, ان کو حکومت نے لالچ دے کے یا زبردستی بلا کے, کیونکہ حکومت طاقتور ہے نا, وہ جس کو آرڈر دے گی تو وہ چلے جاتے ہیں. اب تحریک لبیک کیا ہے؟ اگر تحریک لبیک کے پلیٹ فارم پہ کوئی اقلیتی برادری آ رہی ہے تو اس سے یہ واضح دلیل ہے کہ وہ اپنی مرضی سے آ رہے ہیں اور خوشی سے آ رہے ہیں اور ان کا مطمئن ہے کہ پاکستان میں کہ ہم کو اب پورے حقوق مل رہے ہیں. بلکہ کئی بار اقلیتی برادری یہ واضح کر چکی ہے کہ ہم کو جو حقوق اسلام دیتا ہے یہ موجودہ نظام نہیں دیتا ہے. لیکن ناظرین اصل وجہ کیا ہے کہ یہاں مسئلہ اقلیتوں کا نہیں ہے, یہاں مسئلہ کسی اور چیز کا نہیں ہے, یہاں سب سے بڑا مسئلہ ہے قادیانیوں کا. ٹھیک ہے نا, قادیانی ایک بہت بڑی لابی ہے جو پاکستان میں بہت بڑی فنڈنگ کرتی ہے, ان کی انویسٹمنٹ ہے ایسے ججوں کے اوپر, بیوروکریٹس کے اوپر, پارلیمنٹیرین کے اوپر, ان کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے. ایک تو یہ بالکل منافق ہے, اندر گھسے ہوئے ہیں, کسی کو معلوم بھی نہیں ہے کہ یہ قادیانی ہے یا کون ہے. دوسرا ان کی بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے. لیکن ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کے جتنا بھی مذہبی طبقہ ہے جو اپنے ممبر کے اوپر بیٹھ کے اپنے ویڈیو بیان میں بڑے بڑے بیان دیتے ہیں ختم نبوت کے حوالے سے, ناموس رسالت کے حوالے سے, اگر یہ حکومت, مجھے نہیں لگتا ہے, اللہ کرے ایسا نہ ہو, لیکن بھروسہ کسی کے اوپر نہیں ہے, اگر حکومت سپریم کورٹ کے پیچھے کھڑی ہو جاتی ہے جس طرح عمران خان ثاقب نثار کے پیچھے کھڑا ہو گیا تھا, تو اب میرا خیال ہے وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کا جتنا مذہبی طبقہ ہے, چاہے اس کا جس بھی مسلک سے تعلق ہے, تو وہ ایک اکٹھا لائے عمل دیں اور سامنے کھل کے آئیں, یعنی کہ فائنل عمل دیں کہ اب بس بہت ہو گیا,
اب انڈیویجول ہم آواز نہیں اٹھا سکتے، آر یا پار ان کو ایک یعنی کہ فیصلہ کن یعنی کہ لائے عمل دینا چاہیے۔ تو اس میں ناظرین پریشانی کی بات نہیں ہے، بہت مشکل وقت گزارا تحریک لبیک نے، بہت بڑے بڑے فیصلے آئے، قربانیاں دیں، ایسا نہیں ہے کہ یہ بھی یعنی کہ تحریک لبیک یا مذہبی طبقہ پیچھے ہٹ جائیں گے، ان لوگوں نے اپنی نیت دکھانی ہے، لیکن انشاءاللہ کسی کی جرات نہیں ہے کہ اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کرا کے دکھائیں، یہ عمل درآمد انشاءاللہ اس کے اوپر نہیں ہوگا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔